پاکستان کی گورنمنٹ کی طرف سے، سر کی طرف سے ان کشمیریوں کو داد دے دو اور ان کو خراج عقیدت جو لوگ اس میں شہید ہوئے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ تو ڈٹ کر کھڑے رہے، انہوں نے کیا کیا مظالم اور مسائل نہیں دیکھے، کئی لوگ اس میں شہید ہو گئے ہزاروں کی تعداد میں۔ 1947 سے لے کر 77 سال ہو گئے، 77 ایئر، اور ہزاروں کی تعداد میں اس میں زخمی ہوئے، ڈسیبل ہوئے، جیلوں میں ڈالے گئے۔ وہ سارے اگر ہم اس تفصیل میں جانا چاہتے ہیں، لمبی لمبی جب ہم اسکول کی زمانے سے لے کر جب پڑھتے تھے اور دیکھتے تھے وہی مظالم اور سب کچھ، کون سا ظلم ہوا کہ ان لوگوں پر نہیں ہوا، اور ان کا قصور کیا تھا کہ اپنا حق مانگ رہا تھا، کوئی اور چیز نہیں مانگ رہا تھا۔ وہی سلسلہ چلا رہا تھا بجائے کہ ان کو وہ